3 दिन किसी भी नमाज के बाद सूरतुल कौसर पढ़ो तो खुदा की कसम लोग घर में आकर इस अमल के बारे में पूछेंगे। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी नमाज के बाद सिर्फ 3 दिन सूरतुल कौसर इस तरह जैसे मैं आपको बताऊंगा तो खुदा की कसम लोग आपके घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। ये 3 दिन में करोड़पति बनने का एक निहायत ही आसान अमल है। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में सूरतुल कौसर का एक ऐसा खूबसूरत अमल लेकर हाजिर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आँखों से देखेंगे। आज के दिन इस ख़ास वजीफ़े की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस वजीफ़े में आपने 100 मरतबा दरूद इब्राहीमी यानी नमाज वाला दरूद पाक पढ़ना है। हम चंद कलमात के साथ एक तस्बीह दरूद पढ़ेंगे तो यकीन जाने कि दरूद पाक ऐसी दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है। हमारी दुआएं हमारी हर रात फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर एक अहम बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जिस भी हाल में रखा है, सबसे पहले आप पुरसकून रहा करें, इस पाक ज़ात का शुक्र अदा करें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा ज़िक्र व अज़कार करते हैं। लिहाजा जिस हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको रखा है इसमें खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें और आपको जो भी जितनी तौफीक हो इसमें से गरीबों में सदका किया करें। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान है कि इन्होंने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि जो लोग सदका नहीं करते हैं, जो लोग अल्लाह तबारक व ताला के रास्ते में नहीं देते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व ताला बदतरीन कर देते हैं। अल्लाह तबारक व ताला की राह में खर्च करने वाले इंसान अपनी किस्मत में वो सब कुछ लिखवा लेता है जो इसकी किस्मत में नहीं लिखा होता। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको नमाज फजर पढ़ने की चंद फजीलतें बताना चाहता हूँ। और आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रवायत करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुलू फजर के वक्त 2 रकात नमाज यानी फ़र्ज़ की शान के बारे में फरमाया कि इनको पढ़ना मेरे नज़दीक सारी दुनिया से ज़्यादा महबूब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी इशा और फ़र्ज़ की फजर की नमाज़ों में आ सकता है इसे लाजमी आना चाहिए, अगरचे इसे घसीट के ही क्यों ना आना पड़े, यानी घुटनों के बल या पेट के बल घसीट के आना पड़े तो भी आए, लेकिन आए ज़रूर, क्योंकि इसलिए जो शख्स फजर की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह की नमाज पढ़ी बस वो अल्लाह के ज़िम्मे है, अल्लाह की हिफाजत में है, अल्लाह के ज़िम्मे हो गया। बस तुमसे अपनी हिफाजत के बारे में जिस चीज़ का मुतालबा न करे, क्या मतलब है इसका, यानी कि जो अल्लाह के ज़िम्मे है इस पर कोई जुल्म न करे और जुल्म करके अल्लाह के सवाब में जवाबदार ना हो, इसलिए कि जिससे अल्लाह पूछेगा मुतालबा करेगा, ये इसे अपनी गिरफ्त में ले लेगा और लेकर मुंह के बल जहन्नम में फेंक देगा। इससे ये बात पता चलती है कि जो शख्स फजर की नमाज की हिफाजत करता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह की हिफाजत में हो जाता है। किसी को हक नहीं इस पर जुल्म और ज़्यादती करे। जो इस शख्स पर ज़्यादती करेगा जो फजर पढ़ता है तो वो दरअसल ज़िम्मा ख़यानत कर रहा है जिसको अल्लाह ने अपने ज़िम्मे लिया है। फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला इस ऐसे शख्स को पकड़ेगा, यानी फजर पढ़ने वाले की इज़्ज़त और एहतराम लाजिम है। आज का ये वजीफ़ा कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत का है जिसे सूरतुल कौसर कहा जाता है। इसका नया अमल है, ये बड़ा कीमती अमल है। इसको पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है, इसको किसी के भी आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ते। अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों रुपया भी मांगे तो अल्लाह इसे देगा। इस रब के ख़जाने में कोई कमी नहीं है, हर चीज़ पर इसकी कुदरत, हर चीज़ पर इसका कब्ज़ा है। वो जिस चीज़ को चाहे थोड़ा अता फरमाता है, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाता है। इस वजीफ़े की फजीलत के बारे में एक और वाक़या मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके इस वजीफ़े से गम और दुख कैसे दूर होते हैं। एक सहाबी बयान करते हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर लेटे हुए थे
اور وہ بے ہوشی کے عالم میں تھے۔ ان پر گشی طاری تھی اور فرماتے ہیں کہ کچھ دیر کے بعد ہم نے دیکھا آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر سے اٹھے اور مسکرا رہے تھے۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے کی کیا وجہ ہے، اس میں کیا حکمت ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ آپ جانتے نہیں، اللہ کی بارگاہ سے میرے اوپر ایک ایسی صورت کا نزول ہوا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے کوثر عطا فرمائی ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوثر کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ وہ کوثر ایک ایسا جنت کے اندر سمندر ہے، ایک ایسا دریا ہے، ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرا امتی پل صراط محشر کے درمیان اس میں کھڑا ہوگا تو میں اپنے امتیوں کو اس میں سے ایک ایک جام بھر کر پلاؤں گا۔ جو 50 سال کا ایک دن، اس پورے دن کے اندر کبھی بھی میری امت کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ تو یہ صورت ایسی ہے، یہاں تک کہ صوفیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس صورت کو روزانہ پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کسی بھی چیز کی کمی نہیں دیتے، وہ جو مانگتا ہے اس کو ملتا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ عمل کس طرح سے کرنا ہے۔ آپ نے سورۃ الکوثر کا عمل کم از کم 3 دن کرنا ہے، زیادہ دن بھی کر سکتے ہیں جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ آپ اتنے دنوں یہ عمل لازمی کریں۔ اس عمل کو آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے، سورج نکلنے سے پہلے اس عمل کو آپ نے کر لینا ہے۔ آپ نے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔ یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ جب آپ نے اس کو پڑھنا ہے تو آپ نے اپنے آپ کو شیطان مردود سے حفاظت میں لے لینا ہے۔ آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے، میرے پاک اللہ میں شیطان مردود سے پناہ چاہتا ہوں، مجھے اپنی حفاظت میں لے لیں۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لے گا تو پھر شیطان آپ کے قریب نہیں آئے گا اور آپ کا جو عمل ہوگا وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ مل کر بھی پڑھیں۔ درود ابراہیمی یہ ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ سورت پڑھنی ہے۔ سورۃ الکوثر قرآن پاک کے 3 پارے میں موجود ہے اور یہ ہر صورتحال، غم اور ہر پریشانی سے نجات دلاتی ہے۔ یہ وہ سورت ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازل ہوئی۔ مکہ کے رہائشی جن کے سربراہی عاص بن وائل کر رہا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق بناتے تھے اور انہیں ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ۔ اور یہ اس لیے کہتے تھے کہ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے جن سے آپ کی نسل پروان چڑھے، اور عرب لوگوں کے لیے بیٹے ہونا ایک نہایت قابل فخر بات ہوا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بیٹے قاسم اور طاہر جو کہ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شہید ہو چکے تھے اور اب کوئی بیٹا نہیں تھا، جس کی وجہ سے آپ کو عرب والے ابتر کہنے لگے۔ اس صورت کا شان نزول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے لیے جو آپ کا تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا سکون ملا اور آپ دشمنوں کو خوب پہچان بھی گئے۔ تو محترم ناظرین، یہ ہمارا آج کا وظیفہ آپ لازمی کریں، اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی کریں۔ اب آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، جو بھی حاجت ہے اور جو بھی مراد ہے، اگر تو وہ جائز ہے یا اس سے مراد بہت سے لوگ ایسی خواہش رکھتے ہیں جو کہ حرام ہوتی ہے اور ان کے لیے جائز نہیں ہوتی، جیسے کسی کے بیچ میں نفرت پیدا کرنا، کسی کے میاں بیوی کے بیچ میں لڑائی کے لیے بہت سے لوگ وظائف کرتے ہیں، یا کسی کو نقصان پہنچانے کی نیت سے لوگ وظائف کرتے ہیں، تو یقین کریں ایسے وظائف کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے،
نہ ان کو نقصان ہوگا بلکہ الٹا آپ کو ہی نقصان ہوگا، تو اس میں آپ کا وقت ضائع ہوتا ہے اور اس کا آپ کو نقصان بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے صرف جائز چیزوں کے لیے یہ وظیفہ کیا جائے۔ تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس بابرکت مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مہینے کی برکت سے اللہ تعالی ہماری بخشش فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام حضرات کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو صدقہ کی نیت سے دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔